بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، النبي محمد ما شاء الله الله پاک دا شکر ہے۔ السلام علیکم دوستو، میں اندیلت دے وچ یوٹیوب میں ٹکٹ بک کر، ما شاء الله اللہ پاک دا شکر۔ مدینے جا رہے ہیں سفر تے، اپنے گھر ہوئے بالکل نکل دے سارے باہر بلاگ کرا سٹارٹ کرتا، چاند میں دا بلاگ ہوگا شارٹ کٹ سین ہوندے تے عمرے تے جا رہے ہیں چارے بھائی دوست، دعا کرنا اللہ پاک سارا عمرہ نصیب۔ ہاں دیکھو جا رہے ہیں اپنے، اگے جا کے گڈی ٹکٹ کرونی ہے پھر انشاءاللہ اپنے سفر تے روانہ ہو جانا۔ اس دکان تو نا کپڑے دیتے سی کہ استری کرن واسطے چٹا سی، وہ کہہ رہا لے لیا میں ٹیکسی دے وچ جانا، میں اتوں دی بتے جانا وا اتوں آرام لینا، میں اتوں بس دی ٹکٹ لینی پھر اسی کرا جانا۔ وہ میرے نال دے اگے تین جن جا رہے ہیں پیچھے پیچھے میں، اسی آ کے مدینہ مارکیٹ سر کراس کر رہے ابو بکر تے بلال، جی روڈ بہت چلن دیا سی اس کر کے یہ سر کراس کر رہے تھوڑا جہا لیٹ دھیان دے نال، ادھر میں تو استاد کہہ رہے اسی ٹائم دے نال ہی آ گئے سی اتھوں دی، ہن حرام دیکھنا میں اسی سند آیا تے اتھوں لینا نہیں میں بتے تے جانا ہی جانا، بہت بڑی مدینہ مارکیٹ اندر جا کے تو دکھا دوں جا رہے تھا دوسری بلڈنگ سے جا کے اتو حرام نہ اتو ٹکن کا خطرہ کہڑا آ رہا ہے، میں جتی دینی بچ یار اس دوجے ہے پی کے کھول کے نہیں دیکھ ہونے، ہاں دیکھو حرام ہے، 20 روپے کا 25 روپے کا 30 روپے کا ملتا پیا، ٹیکس ہوتا ہے نا، ٹیکس وہ نیسٹو کا جیسا نہیں تھا، ایک بار سامان کا پیسہ دے دو بعد میں ٹیکس دیتا، ایسا نہیں چلاؤ رکھو جی۔ پہلے دن ماشاء اللہ ٹرین چل رہی ہے، اور ٹرین کے لیے فیصلہ نہیں، آج پہلے دن چل رہی ہے استاد، پہلے دن چل رہی ہے، آج پہلے دن چل رہی ہے ٹرین یار، ٹکٹ لینی ہے جا رہے ہیں بسان وغیرہ نا اسٹاپ ہے دفتر کی ٹکٹ تو گڈی جائے گی 2 بجے، رات 2 بجے یہ بالکل ایئرپورٹ کی طرح ہوتا ہے، بس کا کیا اسٹیشن بس اسٹاپ کرا ایئرپورٹ تھا بالکل، یہ سب بسیں جا رہی ہیں، یہ دیکھو کتنی پیاری پیاری بسیں، یہ دیکھو یہ سب بچے جا رہے ہیں، یہ ہماری بس ہے، یہ ہماری بس کا گٹی ماشاء اللہ اسے رکھتی ہے کہ پیشاب خوب کر کے آ گئی سال آیا وہ تو واش روم ہے آپ دے کر کے آ جا کر کے وہ کالی گئی
चार्ज करके फिर पहली बार जा रहे इतो ले दो रियाल दिए आए लेकिन मैं इतने यही ज्यादा पसंद करता गड्डी का फिर आगाज हो गया सफर का 33-35 नंबर गड्डी साड़ी आ ते तस्वीर खिंच ला रही गड्डी दी अल्हम्दुलिल्लाह सफर सारा रमजान दी कॉल बाहर मेरे शुरू हो गया मगर अभी अजान का मेरा टाइम हो गया मैं डुबदा जा रहा वा गड्डी पहले तो 70 दसी स्पीड पर सी हूँ तो माशाल्लाह गड्डी जा रही 110 होता स्पीड उत्ते जा रही तकरीबन साढ़े देखने के मुताबिक मैप के मुताबिक अद्धा सफर जरा हो गया बाकी गड्डी जी बैठे अपना पानी पुने भी नहीं कर रहे हैं मगर कल आते मोबाइल आने लगे एक तो आराम कर लिया फिर दुनिया कर ले पैसे लल्ला करके बहुत चाव बहुत मजा आ रहा है चार्ज लाऊंगा फिर नमाज़ करी नियत करनी